جب بھی مدد کے واسطے آواز دی انہیں جب بھی مدد کے واسطے آواز دی انہیں سرکار کا کرم انہیں اپنی پچھا گیا جیسے ہی ان کے نقشے قدم یاد آ گئے کے بعد
خدا کے آخری پیغام کے حضور کے بعد کیا بات ہے کیا بات ہے خدا کے آخری پیغام کے حضور کے بعد کوئی رسول نہ آئے میرے رسول کے بعد واسیہ ہوئی مریم و رابعہ بصری سبھی ہیں صاحب عظمت مگر قتول کے بعد سبھی ہیں صاحب عظمت مگر قتول کے بعد نعت کا مقام سجدہ اس کا قبول ہوتا ہے سجدہ اس کا قبول ہوتا ہے جو فدا بخش ہوگی میری مشر میں آپ کے صدقے میں بخش
آفس کھولی میری حشر میں ہے یقین ہوگا نہیں میرا خسارہ یا نبی ہے یقین ہوگا نہیں میرا خسارہ یا نبی پھر دیکھیں ہے یہاں رحمت تو محشر میں شفاعت آپ کی ہے یہاں رحمت تو محشر میں شفاعت آپ کی دو جہاں میں آپ کی کا ہے سہارا یا نبی دو جہاں میں آپ کی کا ہے سہارا یا نبی مصرف بینائی میرے کام کی ہو جائے گی مصرف بینائی میری کام کی ہو جائے گی گر میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں گا روزہ یا نبی اگر میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں گا روزہ یا نبی مختار ہے مدینہ دیکھنے کی اب تمنا اے عظیم ہے مدینہ دیکھنے کی اب تمنا اے عظیم منتظر ہوں آپ کا پانے اشارہ یا نبی منتظر ہوں آپ کا پانے اشارہ یا نبی ذرہ سورج چاند تارا ہے تمہارا یا نبی ہے تمہارا قطرہ قطرہ اور دریا یا نبی اپنے ساتھ رسول محترم عبد القادر شفیع صاحب سے بیٹھے منتخب ہیں ماشاء اللہ علیہ وسلم جس کی یاد منائی جا رہی ہے ناگو شاعر رسول اللہ کے صرف چار چار پیش کرتا ہوں سمیع روشن زمان روشن مجید روشن کچھ بھی نہ تھا پہلے ہسی آہا